قرآن کریم میں کسی لیے دعا کے لیے جہاں کسی ہے ہر جگہ دی ہے. اجتماعی نظام میں دین پر عمل ہو سکتا ہے انفرادی طور پر, اجتماعی نظام گروہ کار آ سکتا ہے اپنی آواز مملکت کے اندر محکومیت میں نہیں. اپنی مملکت کے نام یہ نہیں ہے کہ آپ مردم شماری کے رجسٹر میں مسلمان نام رکھا ہے تو آپ کی مملکت میں خدائی مملکت بن جائے, بلکہ وہ مملکت کے جس میں خدا کے قوانین کو عملاً نافذ اور زائد کیا جا سکے, اور اس کے نتائج اسی زندگی کے اندر اسی دنیا کے اندر محسوس شکل میں سامنے آ جاتے ہیں عالمگیر فلاح اور بہبود انسانیت کی شکل میں. اور مرنے کے بعد پھر یہ قوم جو ہے یہ افراد جو ہیں زندگی کے اگلے ارتقائی منازل کیا کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں. پکار ان کی ہوتی ہے زندگی کے ہر دراہے پر جہاں فیصلہ کرنا ہو کہ ہمیں کس طرف قدم اٹھانا چاہیے, رخ کرنا چاہیے, زندگی کے اس دراہے پر کھڑے ہو کر قانون خداوندی کو آواز دینا. اور چونکہ اس نے یہ کہا ہے کہ تمت کے لوگوں کے ربے کا خود سنگ حدم, ہم نے مکمل ضابطہ حیات دیا ہے, وہ ضابطہ حیات آپ کی ہر مطار کا جواب دے گا. انسانیت کی اجتماعی زندگی کے تمام معاملات جتنے بھی ہیں ان کے لیے قرآن کریم گائیڈنس اور ہدایت دیتا ہے. اسی لیے اس کا دعویٰ یہ ہے کہ ہر پکارنے والے کی پکار کا جواب ملے گا اس سے, وہاں سے جواب دیا جائے, اور اس کے بعد جو بھی وہ مشغولان تمہارے لیے منزل متعین کیے کرے اس پر پہنچنے کے لیے شدت عارضی آپ کے اندر ہو, اس کے حصول کے لیے ایک عشق کی کیفیت آپ کی پیدا ہو جائے جس سے آپ کے اپنے اندر ایک نفسیاتی تغیر پیدا ہوگا کہ اجتماعی طور پہ آپ کو یہ قدم اٹھانا ہوگا اور محسوس طور پر منزل آپ کے سامنے آ جائے گا. یہ ہے عزیز آن ایمان کہ قرآن کریم نے یہ کہا تھا کہ اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعانی, یہاں تک یہ بات ہوئی. اور اس کے بعد ان سے کہو کہ اپنی دعائیں مقبول کرانا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہ دیکھیے عجیب چیز, یہاں یہ کہا تھا کہ جو پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہر جس تجیب نے بھی کہا میری پکار کا تم جواب دو, کیا الفاظ کا جواب دو, اپنی پکار کا ہم سے جواب دینا چاہتے ہو, اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہماری پکار کا تم جواب تم ہاتھ دو ہاتھ دو, اس کو تو فائدہ نظر آتا ہے سادی گل کسی میں نے دادی گل ابھی میں نے خدا سے اپنی بات منوانے کے لیے عزیز آمین سب سے پہلے خدا کی بات کو ماننی چاہیے, اور پھر جب خدا کی بات مان لی جائے تو وہ اگلی بات ہے تو پھر کہیں کسی وہ جاتی ہے کہ خدا سے وہ بات منوانے کی بات ہے, اس کی بات مانی جائے تو اپنی بات کے پھر سے بھی مانی جاتی ہے, اس کے اندر ہوتی ہے. آپ نے لوگ کہ وہ کس طرح سے مستجابت دعوات بنتا ہے, دعا کی عبادت کیسے ہوتی ہے, لہج کیسے مقبول ہوتی ہے, بے لفظوں کے اندر عجیب دعوت دعوے زیادہ آنے دیتا ہی جو آپ ہر پکارنے والے کا بشرتے تھے ہر وقت میری پکار کا جواب یہ دے. بات تھوڑا گہری سی ہے, فلسفیانہ بات ہے, نام ہی قیامت سے دعوے قیامت سے آئی بڑی اونچی بات ہے, نہ کہنے کے لیے اسے کو کیوں کہنا پڑتا ہے, اس کے مقابلے میں یہ اپنے آپ جو ہے اس کا اس بات کر سکتا ہے. دوسرے وقت میں عرض کروں گا کہ یہ بات کیا کہا قرآن, قرآن نے بات یہ کہی ہے کہ اپنی بات منوانی چاہتے ہو دوسرے کی بات مانو اور دوسرا خدا کے خلاف کوئی نہیں ہے, اس کی مانو تمہاری مانی جائے گی, دعوت دے زیادہ دیتا ہوں جواب ہر پکارنے والے کا, پہل جاتے میری پکار کا جواب دے, تم خدا سے اپنی پکار کا جواب دینا چاہتے ہو, وہ تم سے اپنی پکار کا جواب دینا چاہتا ہے,
اس طرح سے والدین نہیں ہوئی ہمارے ان قوانین کی سباقتوں کے اوپر یقین تھے. تم نے جواب دیا صاحب بھی نہیں ہمارا کچھ ہوگا, تم پکارو ہم جواب دیں گے, ہم پکارو تم جواب دے. صاحب کے لیے لاللہ ورش دے تاکہ زندگی کے صحیح راستے کے اوپر چل نکلے. مرشد کی تلاش ہوتی ہے نا آپ سے, یہی بس وہ لفظ دوں جہاں سے مرشد نکلا ہے صاحب ارشاد رشد دینے والا. یہ ہے طریقہ اس کا جو قرآن نے بتایا ہم ان سب چیزوں کو چھوڑ کر پہلے تو ایک مرشد کی تلاش میں نکلتے ہیں, پھر وہاں پہنچنے کے بعد یہ نہیں کہ اپنے آرزوؤں کو اپنے اعمال کو اس کے قوانین سے ہم اہم کریں. نہیں ہوتا بما سے زیادہ رنگی تم گرد پیے ملیں گے تو گنگا جی ان شاء اللہ سارا شراب دے لڑکے دیکھ دے دیکھ دے کہ سالک بے خبر نہ لگا دن جاؤ اور اپنی منصل ہے سن تو کوئی پتا نہیں والا کہ یہ جانتا ہے تو رو رہے تھے پھر بھی اندر لاللہ اندر شبہ مرشد کی تلاش ہے. یہ ہے تمہارے لیے مرشد, یہ چیز جو میں نے کہی ہے کہ قرآن نے یہ کہا ہے یہ چیز اس میں خود ہی چیز کہی کہ رشد اور غی جو ہے قرآن کی روح سے واضح ہو چکے ہیں. اب تبین اور رشد میں نہ لگائی قرآن میں یہی لفظ رشد ہے آپ دیکھتے ہیں جو وہاں آتا ہے اس کے معنی یہ ہوتے ہیں اپنے فکر کی روح سے جس رستے کی مستلیت یا جس کی حکمت پر اپنے روح اپنے فکر کی روح سے بھی پورا اترتا ہے ہم دیکھ لیں اس کو کہتے ہیں رشد. سن رشد آپ دیکھتے ہیں کہتے ہیں اس کو جب اپنے فکر پختہ ہو جاتی ہے انسان کی پتہ قرآن میں یہ چیز واضح ہو گئی ہے. اس لیے اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری دعائیں مقبول ہوں پھل یس تجیب دن ہماری پکار کا جواب دو, ہمارے قوانین کی مصنوعیت پر یقین رکھو لعلہم یرشدون. ان سے کہو کہ یہ ہے وہ راستہ, یہ ہے وہ طریق عملی جس سے زندگی کا صحیح راستہ نکھر کر ابھر کر کھل کر واضح طور پر تمہارے سامنے آ جائے گا. اور یہی طریق ہے کہ جس کو آپ مرشد پکڑنا چاہتے ہیں. خدا کے سوا کوئی دوسرا مرشد نہیں برادران عزیز, راستہ یہی راستہ صحیح ہے جو اس نے دکھا دیا ہے اور وہ قرآن کے دفتین کے اندر محفوظ کر کے اس نے دکھا دیا. دعا ماننا نہیں ہے بلکہ زندگی کے ہر دراہر پہ کھڑے ہو کے جہاں آپ کے ذرا سے بھی رشتے دار گزرے تو صحیح اور غلط میں امتیاز نہیں ہو سکتا, وہاں پکارو خدا کے قانون کو. خدا کا قانون جو قرآن کے اندر محفوظ ہے آپ کی پکار کا جواب دے گا, اس کے مطابق آپ عمل کریں گے آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی. اس کے سوا نہ دعا کا کوئی مضمون ہے نہ اس کی قبولیت کا کوئی منطوق ہے قرآن کی روح سے. وقت ہو گیا عزیزان امام, سورہ بقرہ کی آیت 188 تک ہم آ گئے, 189 سے آئندہ ہم لیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.